بسم الله الرحمن الرحیم, السلام علیکم دوستو. آج سے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں ڈیلی ٹیک کے نام سے ایک سیریز, جس میں میں آپ کو آلموسٹ ایوری ڈے ایک ویڈیو پرووائڈ کروں گا, اور اس میں میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ٹیکنالوجی کی دنیا میں آج کیا چینجز آئے, کون سی ایسی چیزیں ہوں جو کہ آپ کے لیے جاننا ضروری ہیں. چلیے دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں آج کی, اور جان لیتے ہیں کہ آج ہمارے پاس کیا کچھ ہے اور میں آپ کے لیے کون سی نیوز لے کر آیا ہوں. ہمارے پاس جو پہلی نیوز ہے وہ اسنیپ چیٹ کر لیتے ہیں, جہاں پہ اسنیپ چیٹ نے لانچ کر دیا ہے سیکنڈ جنریشن آف کیمرا گلاسز, اور یہاں پہ جو کی پرائز ہے وہ رکھی گئی ہے $150, جو کہ $20 مہنگی ہیں پچھلے والے کی گلاسز سے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے بھی جیسے میں نے کہا کہ سیکنڈ جنریشن ہے, تو اس سے پہلے والی جو جنریشن تھی وہ آپ کو مل رہی تھی تقریباً $130 میں, اور یہ جو ہے یہ آپ کو ملے گی $150 میں. اس کے علاوہ دوستو اگر ہم بات کریں, یہاں پہ آپ کو ایک کور مل جاتا ہے, ٹھیک ہے, جو کہ چار ٹائم تک آپ کے ساتھ چار مرتبہ فور ٹائمز گلاسز کو ریچارج کر سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ گلاسز جو ہیں وہ واٹر پروف ہیں, آپ پانی میں بھی پہن سکتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑنے والا. یہاں سے آپ ان سے اوبیسلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویڈیوز بنا سکتے ہیں, پکچرز لے سکتے ہیں, اور وہ سارے کام آپ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کیمرہ سے کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس یہاں پہ دوسری نیوز ہے وہ ہے مائکروسافٹ اور ایپل کے ریلیٹڈ, جہاں پہ جو ہے آئی ٹیونز کو اویلیبل کر دیا گیا ہے ونڈوز اسٹورز کے لیے بھی. ٹھیک ہے, اب اس سافٹ ویئر کو جو ہے 2017 کے اینڈ میں آنا تھا, ٹھیک ہے, ونڈوز اسٹور پہ, لیکن تھوڑا لیٹ ہو گیا, لیکن ابھی یہ اویلیبل کر دیا گیا ہے. تو اگر آپ ونڈوز یوزر ہیں تب بھی آپ اسے یوز کر پائیں گے آئی ٹیونز کو, اور لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے, سمپلی آپ وہاں سے جا کے اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ ایکچولی یہ کیسا ایکسپیرینس ہونے والا ہے. فرنٹ ہمارے پاس جہاں پہ نیکسٹ نیوز ہے وہ ہے ایل جی G17 کے اوپر, جہاں پہ ہمیں کچھ لیکس مل چکے ہیں اسمارٹ فون کے, اور آفیشیل ہونے کی بات کریں تو یہ May 2 سے آفیشیل ہوگا, لیکن یہاں پہ اگر ہمیں لیکس کو دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں ٹاپ میں مل جاتی ہے نوچ, اور ساتھ میں ہمیں ایک سیلفی کیمرا ملتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ اگر ہم بیک کی بات کریں تو ڈوئل کیمرا کے ساتھ آپ کو فنگر پرنٹ سینسر بھی مل جائے گا. ہمارے پاس جہاں پہ نیکسٹ نیوز ہے وہ ایپل کے ریلیٹڈ, یہاں پہ نیوز یہ ہے کہ ایپل جو ہے آئی فون کا نام جو ہے وہ سمپلیفائی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب آئی فون کی اگر ہم بات کریں تو ٹوٹلی 6 کریکٹرز ہیں آئی فون میں. ٹھیک ہے, لیکن اس کو بھی وہ سمپلیفائی کرنے والے ہیں, جو ان کے اندر اسمارٹ فونز ہیں ان کا نام سے بھی سمپل ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ جو اس کا نمبر پورشن ہے, جیسا کہ آئی فون 8 9 اینڈ 10, اس کو وہ کنٹینیو کریں گے تاکہ پتہ چل سکے کون سا اسمارٹ فون کس سٹینڈنگ پہ ہے. ٹھیک ہے, تو سٹینڈنگ کو شو کرنے کے لیے نمبر پورشن کنٹینیو رہے گا, لیکن جو آئی فون ہے وہ اس سے بھی زیادہ سمپل ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ دیکھنا کافی انٹرسٹنگ ہوگا کہ وہ آئی فون ٹوٹلی 6 کریکٹرز ہیں, اس کو اور کیسے سمپلیفائی کرتے ہیں. تو فرینڈ ہمارے پاس یہاں پہ جو نیکسٹ نیوز ہے وہ ہے گوگل کے ریلیٹڈ, جہاں پہ گوگل نے اپڈیٹ کر دیا ہے جی میل کو. اس کے علاوہ یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ ابھی ہمیں جی میل میں ملنے والا ہے ری ڈیزائن یوزر انٹرفیس, مور سیکورٹی فیچرز, اور اس کے علاوہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کانسیپٹ بھی دیا گیا ہے. فرینڈ ہمارے پاس یہاں پہ نیکسٹ نیوز ہے وہ ہے ون پلس 6 کے ریلیٹڈ, جہاں پہ اس کے کچھ لیکس ہمیں اور مل چکے ہیں, جن میں ہمیں سلومو ویڈیوز وغیرہ کے بارے میں دکھایا گیا ہے. ٹھیک ہے, اب سلومو ویڈیو کی بات کریں تو یہاں پہ کوئی فریم ریٹ ہمیں نہیں بتایا گیا. ٹھیک ہے, یہاں پہ سپر سلومو ویڈیوز ہمیں ملیں گی, لیکن اگر ہم اس کی فریم ریٹ کی بات کریں تو کم از کم اسے سونی اور جو ہے سیمسنگ سے اوپر ہونا چاہیے, یا کم از کم ان کے لیول کا ہونا چاہیے, اور یہاں پہ کم از کم جو ہے 960 FPS تک جو ہے فریم ریٹ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ دوستو اگر ہم آفیشیل ہونے کی بات کریں تو یہ اسمارٹ فون آفیشیل ہوگا مارکیٹ میں May 16 سے. اس کے علاوہ بھی ہمیں کچھ لیکس ملے تھے اس سے پہلے, جن میں ہمیں یہ واٹر پروف ہوگا. ٹھیک ہے, ون پلس کی جانب سے ہونے والی ڈیوائس پہلی ڈیوائس ہوگی جو کہ واٹر پروف ہوگی. ہمارے پاس جو نیکسٹ نیوز ہے وہ ہے گوگل کے ریلیٹڈ, یہاں پہ گوگل نے لانچ کر دیا سٹینڈ الون ایپ فار گوگل ٹاسک. ٹھیک ہے, اب جو ہے یہ دونوں پر آپریٹنگ سسٹم کے لیے اویلیبل ہوگی یہ ایپ, اور دونوں کے جو ہے لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دی ہیں. سمپل اگر آپ اس ایپ کو یوز کرنا چاہتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں, اس ویڈیو کو ڈسکرپشن میں جائیے, وہاں پہ دونوں آپریٹنگ سسٹم کے لیے آپ کو لنک مل جائیں گے, آپ اپنے آپریٹنگ سسٹم کے مطابق یوز کر سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, انسٹال کر سکتے ہیں, اور یوز کر سکتے ہیں. ہمارے پاس جہاں پہ نیکسٹ نیوز ہے وہ ہے سیمسنگ گلیکسی A7 کے ریلیٹڈ, جہاں پہ جو ہے اسمارٹ فون کو اوریو اپڈیٹس ملنا شروع ہو گئی ہیں, اور اگر آپ کے پاس بھی ہے اسمارٹ فون تو اب آپ آپریٹنگ سسٹم کو جو ہے اپڈیٹ کر سکتے ہیں اور اوریو یوز کر سکتے ہیں. تو فرینڈ ہمارے پاس جہاں پہ لاسٹ نیوز ہے وہ ہے آئی فون کے ریلیٹڈ, جہاں پہ 2018 کے فرسٹ کوارٹر میں جو ہے آئی فون 8 اور 8 پلس کی جو سیلز ہیں وہ آئی فون ایکس سے زیادہ رہی ہے. موسٹ لوگ یہ مانتے ہیں کہ آئی فون ایکس جو کہ ایپل کی لیٹسٹ اسمارٹ فون ڈیوائس ہے, ٹھیک ہے, لیٹسٹ ڈیوائس ہے, لیٹسٹ اسمارٹ فون ہے, وہ سب سے زیادہ بک رہا ہوگا, لیکن ایسا نہیں ہے. اگر ہم 2018 کے پہلے کوارٹر کی بات کریں تو یہاں پہ جو ایپل کے سیلز ہیں ان میں آئی فون 8 جو ہے وہ 23% بکا ہے, اس کے علاوہ آئی فون 8 پلس جو ہے اس کی سیلز رہی ہے 21%, اور آئی فون ایکس کی جو سیلز ہیں وہ رہی ہیں ہمارے پاس جسٹ 16%. آپ کہہ سکتے ہو سیلز میں جو آئی فون 8 اینڈ 8 پلس جو ہے آئی فون ایکس کو بیٹ کر چکے ہیں. فرینڈ دیٹس آل وی ہیو ان دس ویڈیو, آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, ساتھ ہی میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینکس فار واچنگ دس ون, گڈ بائے.